अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट एहसन गोरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को आज ही इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का हुक्म दिया है। आज चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के बड़े अहम रिमार्क सामने आए। आज ये सूरत हाल उस वक्त ज्यादा दिलचस्प हो गई जब लाहौर हाई कोर्ट का एक फैसला आया जिसमें आरोज पर एक फैसला दिया गया। उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा और सुप्रीम कोर्ट से जो है वो राब्ता किया और उसके बाद रात गे ये फैसला सामने आया है। इस फैसले की रोशनी में चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने वाज़ेह तौर पर हुक्म जारी किया है, बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं। लाहौर हाई कोर्ट के जज ने फैसला देकर अपनी हद से तजावज की। सिंगल जज के फैसले से पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन का अमल रोक दिया गया। किसी को जमहूरियत डिरेल करने की इजाजत नहीं देंगे। ऐसा हुक्म देंगे जो तारीख में लिखा जाएगा। क्या सूरत हाल थी, फिर इसमें पीटीआई के उमैर नियाजी पर तौहीने अदालत क्यों लगाई गई, ये सारे मामला आपसे डिस्कस करेंगे। मेरी तमाम व्यूअर से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। दूसरी जानब नाज़रीन, आपको ये वीडियोस का सिलसिला मुसलसल मिलता रहे इसलिए आप बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की दिलचस्प सूरत हाल के मुतालिक जो आज सुप्रीम कोर्ट में जिस तरह रात गए जब अदालतें खुलती हैं तो फिर अहम फैसले सामने आते हैं। आपने देखा कि जब इमरान खान को नो कॉन्फिडेंस वोट के तहत जो है हुकूमत से चलता किया, तब भी जो गैर आईनी गैर कानूनी काम किया गया तो फिर अदालतें हरकत में आई और अदालतों ने उस वक्त बड़ा फैसला दिया। आज जस्टिस काजी फैज़ ईसा के बड़े तारीखी रिमार्क सामने आए और नाज़रीन, ये सूरत हाल इसलिए ज्यादा दिलचस्प हो गई कि पीटीआई के उमैर नियाजी ने लाहौर हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर की जिसमें उन्होंने आरोज पर इतराज किया। अब जैसे ही आरोज पर इतराज किया, क्योंकि आज इलेक्शन कमीशन के पास आज आखिरी दिन था जो इलेक्शन शेड्यूल जारी करने का। आज इलेक्शन कमीशन इस बात की पाबंद थी कि उसको इलेक्शन का शेड्यूल, इंतखाबी शेड्यूल जारी करना था। लेकिन उसके बाद जब आपने देखा कि लाहौर हाई कोर्ट के एक सिंगल बेंच के एक जज सरबराह ने जब एक फैसला दिया, उस फैसले की रोशनी में इलेक्शन कमीशन ने जो अपना इंतखाबी शेड्यूल जारी करना था उस पर अमल दरामद नहीं करवा सके। फिर सुप्रीम कोर्ट से राब्ता किया गया, फिर चीफ इलेक्शन कमीशन भी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए, अटॉर्नी जनरल भी पहुंच गए और उसके बाद तवील मुशावरत के बाद यह अहम फैसला किया गया जिसमें काजी फैज़ ईसा ने जब हुक्मनामा लिखवाया तो उसमें बड़े अहम रिमार्क सामने आए। नाज़रीन, मैं ये सारी तफसीलात आपको बताने से पहले इसका कुछ पस मंजर आपके साथ डिस्क्राइब करना चाहता हूं और मैं ये भी बताना चाहता हूं कि आज इस बेंच में बड़े अहम जजेस थे जिसमें चीफ जस्टिस खुद जस्टिस काजी फैज़ ईसा, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस सरदार तारक मसूद साहब, ये तीन अहम जजेस जो हैं वो शामिल थे। अब इसमें एक सीनियर जज जस्टिस इजाजुल एहसन वो क्यों शामिल नहीं थे वो हम आगे जाके अपनी वीडियो में आपको बताएंगे। और नाज़रीन, मैं आपको बताता हूं कि पीटीआई तो अभी तक राब अलाप रही थी कि इलेक्शन अपने वक्त पर होने चाहिए। इससे पहले इमरान खान, उनकी तो लड़ाई ये थी कि इलेक्शन जो है वो फौरन करवाए जाएं जब असेंबली डिसॉल्व हुई। लेकिन आज पीटीआई के जो रहनुमा है उमैर नियाजी साहब, उन्होंने अदालत को क्यों इस बात पर जो है पिटीशन दायर की और जोर दिया कि ये आरोज पर एतराज किया और उसके बाद इंतखाबी अमल रुक गया। तो नाज़रीन, मैं पहले आपको बताना चाहता हूं कि इससे पहले आपने देखा कि जब ये सारा मामला सुप्रीम कोर्ट में आया, इससे पहले चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने भी इलेक्शन की तारीख दे थी, लेकिन कुछ अहम वजूहात की बिना पर, जिसमें सिक्योरिटी वजूहात थी, जिसमें
فینانس کا مسئلہ تھا، وہ یہ تمام مسائل کی وجہ سے الیکشن اپنے وقت پر نہیں ہوئے تھے۔ اس کے بعد جب یہ معاملہ سپریم کورٹ کے جج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پاس آیا تو قاضی فائز عیسیٰ نے اس معاملے پر صداقت کی مہر کی اور کہا کہ یہ اب پتھر پر لکیر ہے، انتخابات 8 فروری کو ہوں گے اور اگر کوئی اس کے التوا کے بارے میں بات بھی کرے گا تو اس کے اوپر ہم قانونی کارروائی کریں گے، اور اس کے اوپر میڈیا کو بھی ریسٹرکٹ کر دیا گیا تھا، لیکن اس کے اوپر یہ چہم گوئیاں جاری تھی کہ الیکشن ڈیلے ہو سکتے ہیں۔ اگر الیکشن ڈیلے ہوتے ہیں، کیونکہ آج جب میں نے مختلف ٹویٹس پڑھے یا مختلف ویڈیوز میں دیکھ رہا تھا تو اس میں کہا یہ جا رہا تھا مختلف صحافتی حلقوں کی طرف سے کہ اگر الیکشن ڈیلے ہوتے ہیں تو پھر زیادہ لمبے عرصے کے لیے ڈیلے ہوں گے، کیونکہ جیسے اگر تھوڑی دیر کے لیے ڈیلے ہوتے ہیں تو پھر آگے رمضان شریف بھی آ رہا ہے، لوگ اس علماء جو اکرام اس بات پر بھی اعتراض کریں گے، پھر یہ تب بھی شیڈیول جاری نہیں ہو سکے گا، پھر ایک لمبا عرصہ چلے گا اور الیکشن ڈیلے ہی رہیں گے۔ لیکن اس کے بعد آج جس طرح کا سٹینڈ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے لیا، عدالت اب اس موڈ میں ہے کہ کہیں بھی وہ انتخابات کا ڈیلے نہیں چاہتی۔ اب معاملات کیا ڈسکس ہوئے کہ عمیر نیازی کی ایک پٹیشن دائر ہوتی ہے لاہور ہائی کورٹ میں۔ اب ایک ہی دن میں پٹیشن دائر ہوتی ہے، اس کو سننے کا بھی فیصلہ کر لیا جاتا ہے، بینچ بھی بن جاتا ہے، اور ناظرین میں آپ کو حیران کن بات یہ بتاتا ہوں کہ یہ جو بینچ بنا یہ ایک ہی جج پر مشتمل تھا اور اس کے سربراہ جج بھی وہ خود تھے، اور پھر وہ اس پر حکم جاری کرتے تھے۔ اور جج کے ریمارکس دیکھیں، جب اعتراضات اٹھائے گئے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ ہمیں آروز پر اعتراض ہے، تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ جوڈیشری کے جو آروز ہیں وہ تو مصروف ہوتے ہیں، کیونکہ اتنا برڈن ہوتا ہے مختلف مقدمات کو سننے کا، تو اس کی وجہ سے جو جوڈیشری کے آروز ہیں وہ تو آپ کو میسر نہیں ہوں گے، اور آپ جو بیوروکریسی کے آروز ہیں اس پہ متفق نہیں، لہٰذا انہوں نے اپنا وہ آرڈر جاری کیا جس کی وجہ سے الیکشن کمیشن انتخابی شیڈیول روک دیا گیا۔ اب لیکن ناظرین میں آپ کو ایک نقطہ ادھر ریز کرنا چاہتا ہوں، جب آج سپریم کورٹ میں یہ سماعت ہو رہی تھی تو جسٹس سردار طارق مسعود صاحب کی طرف سے اور جسٹس منصور علی شاہ کی طرف سے بار بار اس بات پر اصرار کیا گیا اور پوچھا گیا، چیف الیکشن کمیشن کو اور اٹارنی جنرل سے بھی پوچھا گیا کہ آپ نے کوئی باضابطہ طور پر ایک الیکشن شیڈیول تو طے کیا ہوگا، لیکن الیکشن کمیشن کی طرف سے کوئی جواب نہیں تھا اور انہوں نے کوئی ریٹن فارم میں اپنا انتخابی شیڈیول جو ہے وہ عدالت کے سامنے پیش نہیں کیا۔ اب اس کے بعد جب یہ فیصلہ آتا ہے تو پھر الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ سے رجوع کرتی ہے، اور ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سپریم کورٹ اس سے پہلے یہ معاملات پر قانونی کارروائی کرتے، تمام جو عملہ تھا سپریم کورٹ کا وہ بھی جا چکا تھا، لیکن سب کو ایمرجنسی طور پر بلایا گیا اور اس کے بعد یہ سارا معاملات سنا گیا، اور چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ہم آج ہی فیصلہ دیں گے۔ اس لیے آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد میں آج سپریم کورٹ مرکز نگاہ رہا، کیونکہ اس کے علاوہ بھی بڑے اہم کیسز تھے، لہٰذا ایٹ دی اینڈ فیصلہ یہ کیا گیا کہ پی ٹی آئی کے رہنما عمیر نیازی پر توہین عدالت کا چارج لگایا گیا، لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو معطل کیا گیا، چیف الیکشن کمیشن کو آج ہی الیکشن کا شیڈیول جاری کرنے کا حکم دیا گیا، اور جج کی طرف چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرف سے جب وہ حکم نامہ لکھوا رہے تھے تو بڑے اہم ریمارک سامنے آئے کہ کسی کو بھی اجازت نہیں ہے کہ وہ جمہوری نظام کو ڈیریل کرے۔ سب الیکشن کمیشن سمیت تمام اداروں پر یہ قانونی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ آئینی اور قانونی ذمہ داریاں احسن طریقے سے نبھائیں، اور آج جس طرح الیکشن کمیشن کا بھی جو آروز سے متعلق فیصلہ تھا، نوٹیفیکیشن تھا، اس کو بھی واپس لینے کا حکم دیا گیا، اور اس کے بعد واضح ہدایت جاری کی گئی کہ الیکشن کمیشن تمام سہولیات کو بروئے کار لاتے ہوئے الیکشن کا شیڈیول جاری کرے اور 8 فروری کو الیکشن کو ممکن بنایا جائے۔ اپنے ہوسٹ احسن گوری کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔